يا أبو عبد الله، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. آپ سب کو آمد امام حسن عسکری علیہ السلام بہت بہت مبارک ہو. مسدس کا ایک بن مولا امام حسن عسکری علیہ السلام کی شان میں. قسمت کا خاص کنز مطہر عسکری، عصمت کا خاص کنز مطہر ہے عسکری، حسنین جیسا نور منور ہے عسکری، عکس رسول پیکر حیدر ہے عسکری، اوصاف ذوالجلال کا مظہر ہے عسکری، کچھ بھی نہیں عقیدہ شعر سامرا بغیر، کچھ بھی نہیں عقیدہ شعر سامرا بغیر، جیسے عمل بس غرضائے خدا بغیر، کچھ بھی نہیں عقیدہ شعر سامرا بغیر، جیسے عمل بس رضائے خدا بغیر، عصمت کا خاص کنز مطہر ہے عسکری. عظمت امام حسن عسکری السلام، بلند ترین صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، نعرہ حیدری یا علی حسینیان، زندہ باد یزیدیان، مردہ باد اہل بیت کے دشمنوں پر لعنت بے شمار، شہزادی پر دروازہ گرانے والوں پر لعنت بے شمار، شہزادی کا حق غصب کرنے والوں پر لعنت بے شمار، مولا علی کے گلے میں رسن باندھنے والوں پر لعنت بے شمار، کنف و ملعون پر لعنت بے شمار، جنت البقیع کی خوبصورت تعمیر کے لیے بلند ترین صلوات، اللہم صل علی محمد و آل محمد، عبد الرحمن ابن ملجم پر لعنت بے شمار.